الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بزرگو دوستو بھائیو، جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم آج ہمارے جامعہ اسلامیہ ابو بکر کے سالانہ اجلاس اور ختم بخاری شریف اور دستار بندی کے موقع پر جمع ہوئے ہیں. الحمدللہ آپ سب کا یہ جامعہ اپنے مقصد میں اللہ کے فضل سے بہت بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے. اللہ کے فضل سے آج تک جو حفاظ جامعہ سے ہوئے وہ 300 سے زیادہ ہوئے ہیں، اوور 300 حافظ ہوئے ہیں. اسی طرح اوور 100 عالمہ ہوئے ہیں، جس میں میل اور فیمیل، لڑکے اور لڑکیاں، یہ سب مل کر 104 علماء اور عالمات ہوئے ہیں. اسی طرح قاری بروایت حفص 36 ہوئے ہیں، جس میں لڑکے اور لڑکیاں دونوں شامل ہے. اسی طرح قرات سبا، جو مختلف روایات سے قرات پڑھی جاتی ہے، اللہ نے اپنے بندوں کے لیے قرآن کی تلاوت کی یہ سہولت عطا فرمائی ہے کہ ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ کو کئی کئی طرح پڑھایا جاتا ہے، روایت مختلف ہے. تو روایت سبا میں گویا کہ 16 عالمہ اور عاملہ مکمل کیا ہے، اور قرات ثلاثہ میں 6 طلبہ نے مکمل کیا ہے، جس میں لڑکے اور لڑکیاں دونوں شامل ہے. تو اس طرح یہ مدرسے کی اور عالم دین وغیرہ کی کیفیت ہے. اور موجودہ اس سال مدرسے میں، جامعہ میں، عالم اور عالمہ کے ٹوٹل 125 اسٹوڈنٹ تھے جو مختلف درجات میں پڑھ رہے ہیں. اسی طرح تحفیظ القرآن ٹوٹل 9 کلاسز ہے، اور شام کی ملا کر یہ زیادہ کلاسز ہے، اس میں 175 اسٹوڈنٹ ہے ٹوٹل تحفیظ القرآن میں. مکتب جو یہاں چل رہا ہے اس میں تقریباً 244 اسٹوڈنٹ ہے، اور اسلامک اسکول جو 1 to grade 6 چل رہی ہے اس میں 175 اسٹوڈنٹ ہے. تو یہ الحمدللہ اس ادارے کی کیفیت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس میں اور مزید ترقیات سے نوازیں، اور اللہ تعالیٰ اس مدرسے سے ایسے حفاظ، ایسے علماء اور ایسے عالمات پیدا فرمائے جو اس ملک میں خصوصاً اور سارے عالم میں دین کو پھیلانے کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے اور قبولیت سے بھی نواز دے. میں چونکہ وقت بڑھ رہا ہے، میں آگے زیادہ کچھ عرض نہیں کرتا. آپ سب حضرات سے یہی دعا کی اپیل کرتا ہوں کہ سب ادارے کے لیے، ادارے کے طلباء کے لیے دعا فرماتے رہیں. میں اس کے بعد ہمارے مدرسے کے مکتب کے ایک استاد قاری زید کو دعوت دوں گا کہ وہ نشید ہمارے سامنے پیش فرمائے.